अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, बिलाशुबा इस्लाम एक ऐसी हकीकत है कि जिसको लाख झूठ के पर्दों में छुपाने की कोशिश की जाए, मगर सच्चाई को कभी झूठ के पर्दों में छुपाया नहीं जा सकता। दिन रात जितना इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जाता है, उसका नतीजा ये है कि इस्लाम दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला दीन है। और हैरानकुन बात यह है कि इंटरनेट पर जितना ज़्यादा इस्लामोफोबिया यानी इस्लाम के ख़िलाफ़ हेट स्पीच और नफ़रत पूरी दुनिया में फैलाया जाता है, उसका 53 यानी 53% सिर्फ इंडिया से फैलाया जाता है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि इस्लाम के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने में सारी दुनिया 47% और अकेला इंडिया 53%। इसके बावजूद जिस तरह आए रोज़ कोई ना कोई हिंदू इस्लाम कबूल करता रहता है, इससे यही ज़ाहिर होता है कि आप जितना भी झूठ बोल लें, आप सच का रास्ता नहीं रोक सकते। नाजरीन, आज मैं जिस हिंदू लड़के के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आई हूँ, उसका नाम धीरज शर्मा था। और अब इस्लाम कबूल करके धीरज शर्मा मोहम्मद अहमद बन चुका है। तो आइए उसी से सुनते हैं कि उसने धीरज शर्मा से मोहम्मद अहमद तक का सफ़र कैसे मुकम्मल किया। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम क्या हाल चाल है, ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। चलो आप बताओ अब कि आपने अभी इस्लाम कबूल किया है। जी बेशक। कितना अरसा हो गया आपको इस्लाम कबूल किए हुए? लगभग 4 महीने हो गए। 4 महीने हो गए। इन 4 महीनों में आप क्या फील कर रहे हैं? फिर क्या करना है, ये समझता हूँ कि अल्लाह सुब्हान ताला ने मेरा दूसरा जन्म मेरे दूसरी जन्म मेरा हुआ है, मैंने मतलब रीबर्थ हुआ है। अच्छा और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैं इस्लाम कबूल करके शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ। अच्छा, और 5 वक्त की नमाजें बेशक बेशक वो भी पढ़ रहे हैं? कि रहम करम से, अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह के हुक्म से 5 वक्त का नमाज है इंशाअल्लाह। अच्छा, तो आपको ये कैसे ख्याल आया कि मैं अपने मतलब दीन को छोड़ के अपने उस रिलीजन को छोड़ के दूसरे रिलीजन में घुसूं? मैं ऐसे इंडिया का रहने वाला हूँ, दिल्ली वेस्ट साइड से, उत्तराखंड पैरावी का। मैं इंडिया में ही सोच रहा था इस्लाम कबूल करने के लिए, पर दरअसल हुआ क्या कि मेरे परिवार वाले और रिश्तेदार वाले को मैं देखते हुए मैं पीछे हट गया। अच्छा हाँ, ताकि आप लोग क्या कहेंगे, सोसाइटी क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, घर परिवार वाले क्या कहेंगे, भाई बहन क्या कहेंगे। तो ये सही। सब चीज़ सोच के मैं पीछे हट गया। और उस वक्त भी मैं अल्लाह को मानता था। अच्छा, उस वक्त भी अल्लाह को मानते थे? बेशक। लेकिन ऐसा क्या देखा कि उस वक्त आप अल्लाह को मानते थे? आपके सारे रिश्तेदार तो हिंदू हैं ना, तो उस वक्त आपने कैसे मतलब ये सोचा कि मैं इस्लाम कबूल करूं? वहाँ मैंने आपसे बता रहा हूँ ना, मैं वहाँ सोच के पीछे हट जाता था। अच्छा, जब सोच के। यहाँ आया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब अल्लाह के ही काम है कि मुझे यहाँ यूए में बुला करके, और क्या बोलते हैं, मैं 2018 15 मार्च में आया था। अच्छा, तो मैं केएफसी में काम करता था। माशाल्लाह। तो ज़्यादा दिन तक, ज़्यादा अर्सा मैंने काम नहीं किया केएफसी में। सही। इसी वजह से ये चीज़ को मैं ज़रा सेपरेट रखना चाहूँगा। अच्छा। इसी वजह से मैंने केएफसी में काम छोड़ दिया। ओके। उस वजह से जब काम छोड़ा तो एकोमोडेशन वगैरह ये सब चीज़ें हट गई। अच्छा। तो मैं वहाँ से निकल गया और मस्जिद में रहने लगा। अच्छा, कितना अरसा मस्जिद में रहे? मैं लगभग मेरे हिसाब से 5 महीने मस्जिद में रहा। 5 महीना मस्जिद। महीने आपने 5 मंथ 5 मंथ मस्जिद में रहे? बेस। सही। अच्छा, तब आपने इस्लाम कबूल किया हुआ था या नहीं? नहीं। आपने इस्लाम कबूल नहीं किया हुआ था? अच्छा। उसके बाद क्या बोलते हैं, काफ़ी लोग मुसलमान भाई अपने मिले सही। मिले और काफ़ी लोग बात भी होती थी। तो बातों बातों में कुछ ऐसी ऐसी बातें कह देते थे कि अच्छा। तो दिल को छू जाती थी। अच्छा, और दिल को भा शुरू जाती से थी ही मेरा मतलब। तो इस्लाम कबूल करने का एक शौक़ था। सही। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के रहम करम से जो है, मैंने फिर मस्जिद के अंदर जाके कलमा पढ़ लिया था। अच्छा, किसी ने पढ़वाया या आपने खुद पढ़ा? नहीं, एक मेरा दोस्त गया था साथ में। सही। तो मौलवी साहब से जो बात कर गए, अरबी में उसने बात की थी, समझ में मुझे नहीं आई थी। सही। फिर उन्होंने वहीं पर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नमाज का वो फिर कलमा पढ़ के कबूल कर लिया था। माशाल्लाह, तबारक अल्लाह, आपको बहुत मोहब्बत, बहुत मुबारक हो। अच्छा, और आपका नाम वगैरह चेंज करने में और इस तरह आपके आईडी में, पासपोर्ट में दूसरा नाम है, और अभी कितनी दिक्कत होगी आपको, या ये
ایجوکیشن جو آپ کے سرٹیفکیٹ ہیں ان سب میں آپ کا تو نام دوسرا ہوگا. نہیں اس چیز کی مجھے فکر نہیں ہے. دیکھو جس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے نا صحیح, مجھے دنیا والے کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں. کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اچھا, آپ نے اسلام قبول کرتے ہوئے آپ نے کیا نام رکھا ہے اپنا؟ میں نے ابھی دوست نے جو نام رکھا تھا میرا نام محمد ہے. صحیح, میں سوچ رہا ہوں کہ محمد کے بعد احمد لگانے. ماشاء اللہ تبارک اللہ, مطلب محمد احمد. صحیح صحیح, بہت بہت اچھا نام ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ. اچھا, پھر آپ نے یہ کتاب قرآن پاک ہے, یہ کیا ہے؟ یہ ابھی میں یہ کیا بولتے ہیں تعلیم الاسلام پڑھ رہا ہوں. اچھا, تو یہ سب آہستہ آہستہ چیزیں سیکھ رہا ہوں. سیکھ رہے ہو. بعد میں جو چیز پڑھی جاتی ہے شکر الحمدللہ اللہ کے رحم و کرم سے حکم سے ابھی سب کچھ نماز آتا ہے. صحیح, تو کچھ چیزیں میں اور سیکھ رہا ہوں اسلام کے. تو انشاءاللہ آ جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں. اچھا, سورۃ الفاتحہ اور یہاں سورۃ الاخلاص آتی ہیں آپ کو؟ سورہ اخلاص وغیرہ سب کوشش کر رہا ہوں انشاءاللہ. کوشش کر رہے ہو. سورہ اخلاص جتنے بھی نماز میں ہوتے ہیں اچھا, تو جو پڑھتے ہیں وہ تو آتا ہے. تو باقی کی جو دعا ہیں وہ ماشاءاللہ تھوڑی کافی لمبی ہیں, صحیح, یاد کرنے میں تھوڑا جو وہ ہوتا ہے. پر بسم اللہ کا نام لے کے شروع کرتا ہوں اور شکر الحمدللہ کے نام سے ختم کرتا ہوں تو انشاءاللہ آ ہی جاتا ہے. اچھا اچھا. آپ کو نماز پڑھنے میں یا قرآن سننے میں کیسی فیلنگ آتی ہیں؟ ایسا فیل ہوتا ہے بہت سکون ملتا ہے. ساری تکلیفیں, ساری چنتا, ساری یعنی مانو شریر کی تھکان وغیرہ سب چیز دور ہو جاتی ہے. سب کچھ دور ہو جاتی ہے. یہ جب آپ قرآن سنتے ہیں یا جب نماز پڑھتے ہیں؟ نماز پڑھتا ہوں. جب نماز پہلی پڑھتے بات ہو. نماز پڑھتا ہوں اچھا, کیونکہ ایکچولی بات کیا ہے, کیونکہ قرآن جو ہے عربی میں ہے. صحیح عربی مجھے سمجھ میں نہیں آتی, صحیح, اسی وجہ سے جب نماز پڑھتا ہوں, جب سجدے میں جاتا ہوں نا تو سارے دکھ چنتائیں سارا سب کچھ بھول جاتا ہوں. ماشاء اللہ تبارک اللہ. لیکن پھر بھی قرآن سننے میں بھی تو ایک مزہ سا آتا ہوگا آپ کو, سکون سا آتا ہوگا. بولتے ہیں وہ جو ان کی جو ٹون ہوتی ہے صحیح, وہ سننے میں بہت اچھا لگتا ہے. اچھا اچھا. اچھا, اور کچھ بولنا چاہیں گے آپ مسلمان بھائیوں کو یا ہندو بھائیوں کو یا کوئی بھی ریلیجن بھائیوں کو, آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ جی بے شک. جب میں مسجد میں رہتا تھا تو کافی مسلمان بھائی مجھے پاکستان سے ملے اور ڈی جے خان اور یہ سب جگہ سے مجھے پاکستان بھائی ملے. شکر الحمدللہ انہوں نے مجھے اتنی پیار دی, اتنا عزت دیا انہوں نے کہ جو ایک جیسے میں انڈیا سے ہوں تو انڈیا میں سوچ کیا ہوتا ہے کہ پاکستان کے لوگ آتنکوادی ہوتے, یہ ہوتے وہ ہوتے. ایسا کچھ نہیں ہے, اچھا, کچھ نہیں. یقین مانے میرا, ہم نے ساتھ ہی میں بیٹھ کے سب جتنے پاکستان بھائی تھے 4-5 ساتھ ہی بیٹھ کے ایک ہی تھال میں کھانا کھایا ہے. ماشاء اللہ. بہت پیار ملا, شکر الحمدللہ. بہت مدد کی میری. صحیح, وہ یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 5 مہینے تک مجھے کبھی بھوکا نہیں سلایا. ماشاء اللہ تبارک اللہ, ماشاء اللہ تبارک اللہ. 2 ٹائم تو 3 ٹائم کھا کے آرام سے. شکر الحمدللہ. صحیح, چل شکریہ بھائی محمد احمد بھائی, آپ کو بہت بہت مبارک ہو اسلام قبول کرنے میں. شکر. احمد بھائی کچھ اور بھی آپ بولنا چاہ رہے تھے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ میرے جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں اللہ سب کی جو ہے رزق میں برکت دے, سب کے پریواروں میں برکت دے اور سب کی طبیعت میں برکت دے, سب کی صحت میں برکت دے, ان کے بیپار ان کے پیسے میں برکت دے, انہیں اس دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیاب بنائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. یہ میری دعا ہے ان کے ساتھ. اور ایک بات میں کیا بولنا چاہ رہا تھا کہ اسلام ایک سچا مذہب ہونے کے ساتھ ساتھ ایک صاف ستھری مذہب بھی ہے. آپ 5 وقت کا نماز پڑھتے ہو, 5 وقت کی نماز میں 5 وقت جو ہے آپ جو ہے وضو کرتے ہو, اپنا ہاتھ صاف کرنا, پیر صاف کرنا, سر صاف کرنا, یہ سب چیزیں. پھر 5 بار اب جا کے ایکسرسائز ہوتی ہے نماز پڑھتے وقت, جو یہ کسی مذہب میں نہیں ہے. تو اس میں آپ جو آپ کا شریر بھی فٹ رہتا ہے اور آپ کی مانسک استھتی بھی بالکل پازیٹیو ہی رہتی ہے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جو انڈیا میں جو ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ ہوا وہ بالکل غلط ہوا, کیونکہ لوگ اس مذہب کو سمجھ نہیں پا رہے. اگر اس مذہب کو سمجھ لینا تو اس میں وہ سکون ہے, وہ مزہ ہے, اس میں وہ آنند ہے کہ آپ کو اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی نا آپ کو جنت کا مزہ آئے گا. اب میرا یقین مانیے جو فیل اس وقت میں کر رہا ہوں. اور ایک بات اور کیا کہنا چاہتا ہوں کہ میرا کہ یہ انٹرویو کا کارن یہ ہے کہ کسی مذہب کو چوٹ پہنچانا نہیں ہے. لوگوں کا الگ اپنا مذہب ہے, لوگوں کا اپنا دین ہے, ٹھیک ہے, پر
میں اسلام کے بارے میں کیوں یہ سب کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ اسلام ایک سچا مذہب ہے میرے دوستوں. اللہ ہی ہے، اللہ ہی نے ہمیں بنایا، اللہ ہی نے پورے مخلوق کو، دنیا کو، کائنات کو اللہ نے بنایا ہے. تو آپ اپنے رب سے مانگو، اس کے سجدے میں جھکا کرو، ٹھیک ہے نا. بس میرا ایک یہ کہنا تھا آپ لوگوں سے. اور بس میں آپ کو یہی جو ہے اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. باقی اللہ آپ پہ رحم کرے گا انشاءاللہ.